آج ہم نے 5 کامیاب ایٹمی تجربات کیے ہیں. جب صورت تکبیر ہم ہو گئے ناقابل تسخیر. دردی کی چاہت سے یوں سرشار تھے, بک سکے نہ جھک سکے خوددار تھے. آج بھی ہے صورت شمشیر ہم گئے ناقابل تسخیر. معیشت کو کریں گے اب ہم رواں, دل اٹھیں گی چار سو خوشحالیاں, پھر لکھیں گے ایک نئی تقدیر ہم ہو گئے ناقابل تسخیر. جھکے تھے نہ جھکیں گے, ایٹمی قوت بنایا تھا, معاشی قوت بنائیں گے. قوم بنے گی.